ہمارے پاس حدیث ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی, اور یہ کہ متن میں رسول اللہ نے دو باتیں کہی ہیں, یہ گائے کے جو پیشاب پی کے جو اپنے آپ کو تازہ کرتے ہوئے ایک عورت میں دیکھ رہی تھی, بھیجی پی کی اتنی موٹی عورت اور ایسے ان پہ لانتیں پڑی ہوتی ہیں, اور آ کے وہ پیشاب پی کے کہہ رہی ہے, اور پھر ساتھ میں کھڑے ہو کے گائے کی دموں کے اوپر ایسے ہاتھ پھیر کے کہتی میرا بلڈ پریشر کم ہو رہا ہے. تو جاؤ یہ جا کے مجھے لے کر جاؤ ہسپتالوں میں, دکھاؤ ڈاکٹروں کو. وہ مودی بیٹھا بول رہا تھا جینیٹکس کے بارے میں, کہتے یہ ہنومان کی جو گردن ہے یہ جو ہے اصل میں آپ خود دیکھ لیں, وہ کسی کی کاٹ کے ہاتھی کی سونڈ لگا دی, کسی کو کاٹ کے وہ جو ہے بندر کا سونڈ لگا دیا, گنیش کی, سوری ود رسپیکٹ میں بید بھی نہیں کر رہا, یہ آپ بید بھی کرواتے ہیں. کرشن کہتے ہیں جی یہ دیکھو جی گستاخی عیسیٰ ہے, یہ گستاخی فلاں, بھائی تم گستاخی کرتے ہو, حضرت عیسیٰ کو نیل پہ چڑھا کے جی سٹرنگ پہنا کے منہ پہ تھوک کے ان کو نیزے مار کے, یہ گستاخی ہے. یہ گستاخی نہیں جو قرآن کہتا ہے وجیہاً فی الدنیا والآخرہ ومن المقربین ومن الصالحین. تو وہ بودی بیٹھا ہوا ہے اور سارے فلم اسٹارز بیٹھے ہوئے ہیں, بڑے بڑے فلم اسٹارز بیٹھے ہوئے ہیں, اور وہ ہنس رہے ہیں, ان کے منہ ایسے ہیں بےچارے, کریں کیا, ہنسیں گے, ایسی فنی باتیں وہ کر رہا وہاں بیٹھ کے, ان پڑھ جاہل انسان وہاں بیٹھے کہتا ہے یہ جینیٹکس کی باتیں ہیں, یہ تو پہلے بھی ثابت ہو گئی. اب آپ دیکھیں گنیش تھے, ان کی سونڈ تھی, تو کسی کی تو انسان تھا نا, اس کی کاٹ کے سونڈ ہاتھی کی اس پہ لگا دی, ہنومان کی بندر کی اس پہ لگا دی, فلانے کی اس پہ لگا دی, اور پھر ورکنگ فنکشن اسٹارٹ ہو گئے. یہ جینیٹکس ہے. دا موسٹ پریپوسٹرس پریپوزیشن از readily be understood by the most superstitious and credulous people. Go man, go, just expand it, beyond, you know, stock silliness, just exaggerate, you can. So the most stupid and superstitious will believe to the most preposterous and ridiculous proposition. Yaad rakhna, ghatiya se ghatiya proposition aap pesh kare جو سکھ اور سائیکو اور نٹ کیس ہوگا وہ کہے گا ہاں ہاں بالکل جی ایسے ہی ہے, ہم تو مانتے ہیں. بلی گزر گئی, جی جی ہاں جی, کالی بلی گزر گئی, ہم تو نہیں جاتے. دا موسٹ پریپوسٹرس دا پروپوزیشن از, میں نے کہا سب سے گھٹیا پروپوزیشن پیش کرو گے, گھٹیا تر انسان ہے اس کو. یہاں سے آپ دیکھیں لیول آف مینٹیلٹی اس بندے کی, اور وہ دنیا کو دکھا رہا ہے کہ میں جی یہ کر دوں گا, میں وہ کر دوں گا, وہ کروں گا.